تمام دیکھنے و سننے والے ہمارے پیارے پیارے دوستوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، میں محمد رضوان رضا قادری اور آپ سبھی کا آپ کے اپنے اس پیارے سے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. میرے پیارے عزیز دوستوں، آج کی ویڈیو آپ سب کے لیے بہت ہی زیادہ خاص اور پیاری ہونے والی ہے. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو حاجت پوری ہونے کا ایک ایسا وظیفہ بتانے والے ہیں. اس وظیفے کو آپ سن لیجئے صرف، اور وہ بھی آج کی اسی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی. اس وظیفے کو سننے کی برکت سے آپ کی ہر نیک و جائز حاجتیں پوری ہو جائیں گی. آپ کے دل کی تمام مرادیں، آپ کے دل کی تمنائیں انشاءاللہ پوری ہوں گی. آپ کے روزی رزق میں، مال و دولت میں برکت ہوگی. گھر میں، دکان میں، کاروبار میں، مکان میں خوب خوب برکتیں ہوں گی انشاءاللہ تعالی، اور آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی. آپ کے بگڑے ہوئے، رکے ہوئے، اٹکے ہوئے سارے کام انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے فضل و کرم سے بن جائیں گے. میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، آپ کو کرنا صرف یہ ہے کہ اس ویڈیو کو پورا آخر تک دیکھنا ہے اور وظیفے کو دھیان سے سننا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ویڈیو کے آخر میں آپ کے لیے بہت ہی پیاری دعا بھی کی جائے گی. اس دعا میں ہزاروں اللہ کے بندے شامل رہیں گے انشاءاللہ، تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے گا. یعنی کہ ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھیے گا. ویڈیو کو اگر آپ نے پلے کر ہی لیا ہے تو ویڈیو میں آخر تک بنے رہیے، انشاءاللہ تعالی آپ کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اس لیے آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں. میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، چینل پر اگر آپ حضرات نئے آئے ہیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، یعنی ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں. اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی، اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے. اس لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں، اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر دیں، اور اس ویڈیو کو اپنے کچھ قریبی لوگوں میں، کچھ دوستوں میں، رشتہ داروں میں، پڑوسیوں میں ضرور شیئر کریں، تاکہ کوئی پریشان حال ہے اس تک یہ وظیفہ پہنچ جائے، اس کی بھی پریشانی دور ہو جائے، آپ کو انشاءاللہ تعالی ڈھیر سارا ثواب ملے گا. تو آئیے اب ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، اور ویڈیو کو بنا کہیں سکپ کے پورا آخر تک دیکھتے ہیں، اور وظیفے کو دھیان سے سنتے ہیں. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا
السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بل لجوا في عتب منفور
أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ قُلْ هُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آمنت بالله صدق الله العظيم پیارے دوستوں اگر آپ نے وظیفے کو یہاں تک دھیان سے سن لیں تو مبارک ہو آپ کا وظیفہ ہو گیا اب آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں اس دعا میں ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ شامل رہیں گے تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے تو آئیے دعا کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ذل جلال والاکرام یا پروردگار ہم گناہگار ہیں خطاکار ہیں میلے کو چیلے ہیں یا رب ہمارے گناہوں کو خطاؤں کو معاف فرما مولا تعالی ہم نے جو کچھ تلاوت کی سنا جنہوں نے سنا ان سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ عز و جل اس کی برکت سے سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ہم سب کے انیک اجاز حاجتوں کو پورا فرما ہم سب کے انیک اجاز مرادوں کو پورا فرما ہم سب کے دلوں کے انیک اجاز تمناؤں کو پورا فرما ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پیارے دوستوں کومنٹ باکس میں جائیے اور آمین ٹائپ کیجئے ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا دعاؤں کی گزارش السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ حافظ